تعالیٰ آپ کو جزائے خیر. آمین آمین. زمین کا عطیہ دینے والے کون ہیں؟ حاجی بھٹا صاحب. حاجی بھٹا صاحب جی ہیں. کدھر وہ؟ ماشاء اللہ 10 ایکڑ کا کلونی تھا کیا آپ کے پاس ہے؟ جی حضور. یہ آپ کی دعاؤں سے. حاجی بھٹا صاحب آ گیا اللہ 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 اللہ. اب تمام احباب جانتے ہیں کہ یہ کالونی جو ہے وہ حاجی محمد بھٹا صاحب انہوں نے اس کو آباد کیا ہے, اور یہ میں سمجھتا ہوں ان کے جنتی ہونے کی دلیل ہے.